کی گود میں پیدا۔ سردار پٹیل ایک ایسا نام جنہوں نے اس ملک کو ایک دھاگے میں پرونے کا کام کیا۔ ہمال ایسا جگرا لیے تھا۔ یدی ہم کلپنا کریں کہ سردار پٹیل بھارت کے گرہ منتری نہیں ہوتے تو بھارت کی تصویر کیا ہوتی۔ ہندوستان کی تحریک آزادی میں انہوں نے جو اپنا کارنامہ دکھایا ہے وہ ان پیرلڈ ہے۔